کہ ایک خاندان میں بچہ الحمدللہ قرآن مجید کو مکمل حفظ کر رہا ہے یہ سے سعادت والی بات ہے اس سے متعلق چند باتیں میں آپ کے سامنے ضرور پیش کروں گا اس سے قبل ابراہیم نے جو آخری سبق اپنے اسکول میں سنا کر اپنے قرآن مجید کی تحقیق کی تھی وہ چند آیتیں ہم ان کی زبان سے سنتے ہیں انشاءاللہ پھر ہمارے اس نشید کو اور پروگرام کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ میں گزارش کرتا ہوں کہ چند قرآن کی وہ آیتیں جو قرآن سکول میں انہوں نے آخری آیتوں کے طور پر سنائی تھی وہ ہمارے سامنے بڑھیں ان شاء اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين امنوا امراه نوح وامراه لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين كفروا امراه فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا فصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العظيم جزاك الله خيرا وبارك في علمه عند وقت الله تعالى سے جس طرح <تصفح> انہوں نے حفظ فعال کی اس مشن کو کمپلیٹ کیا اور مکمل کیا دنیا پر میں جتنے بچے اس مشن میں لگے ہوئے ہیں اور اس کے جدو جہت میں لگے ہوئے ہیں فعال حفظ کرنے کی اس دوڑ میں اپنی محنت صرف کر رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی جلد سے جلد ان کو حافظ قرآن بنائیں اور جو حافظ بن چکے ہیں ان کو قرآن مجید کے مطابق عمل کرنے کی توفیق میں آیا فرمائے چونکہ ہم یہاں مجلس میں جمع ہوئے ہیں تو میں مناسب سمجھتا ہوں کہ تین باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ قرآن مجید کو حفظ کرنا پڑھنا اور جو والدین قرآن مجید کو اپنے بچوں کو محنت کرا کے حفظ کرواتے ہیں اسلام ان کے بارے میں کیا کہتا ہے میں تین نکات اور تین باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں سب سے پہلے اور بنیادی بات یہ ہے کہ قرآن ایک بابرکت کتاب ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کے اطراف و اکناف بہت ساری وقتیں گھری ہوئی ہیں آپ اس بات سے اندازہ لگا کیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید سے جس جس چیز کو جوڑا اس چیز میں بلکت آگئی قرآن مجید کہ ساتھ ساتھ چیزیں اللہ نے کہا اس میں سے چار مہینے حرمت والے ہیں لیکن رمضان کی الگ فصیلت ہے کیوں کیونکہ رمضان میں قرآن مجید ناصل ہوا اور سارے دنوں سارے رات کی طرح لہلے تو قدم ایک عام سی رات تھی مگر لیلت القدر کو ایک بڑی رات بتائی گئی کیونکہ لیلت القدر میں قرآن عجید نازل ہوا فرشتے سب اللہ کے پاس ایک جیسے ہیں مگر جبرائیل علیہ السلام کو, السلام کو بڑا مقام اللہ نے اس لیے دیا دیگر بھی کچھ ہوا تھے ایک وجہ یہ بھی کہ وہ قرآن عجید لے کے نازل ہوتے تھے انبیاء بھی کے پاس ایک جیسے ہیں مگر ہمارے ابی محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت بڑا ہے اس وجہ سے کہ آپ نے قرآن مجید نازل ہوا اسی طرح انسان کے سینے میں قرآن جائے گا قرآن حفظ کرے گا تو وہ عام بچوں کی دار نہیں رہے گا بلکہ دنیا سے ہٹ کر وہ ایک معزز محترم اور بابرکت بچہ بن جائے گا کیونکہ اس کے سینے میں قرآن جا چکا ہے قرآن وہ حفظ کر چکا ہے قرآن کی آیتیں اس کے سینے میں محفوظ ہیں تو قرآن اس سے جڑنے سے طرح یہ تمام چیزیں مطلب اور برکت ہو گئی دوسری بات میں آپ کے سامنے رکھوں وہ یہ کہ جو قرآن حفظ کرتے ہیں قرآن مجید پڑھتے ہیں وہ عام انسان نہیں ہوتے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاص بندے ہوتے ہیں اگر ہمیں کہا جائیں کہ آپ فلاں کام کرو گے وہ کام کرو گے تو آپ فلاں بادشاہ کے بہت قریب بن جاؤ گے وہ جو بڑا آدمی ہے نا آپ اس کے بہت قریب بن جاؤ گے تو ہم کتنی محنت سے کتنی شوق سے وہ کام انجام دیں گے وہی معاملہ قرآن کے ساتھ ہے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ کے صحیح روایت سے اللہ نے صحیح کہا کہ نبی نے کہا کہ ان لله اهلنا من الناس سارے لوگ ایک جیسے ہیں سارے اللہ کے بنتے ہیں اور ان میں سے اللہ کے کچھ خاص بندے ہیں نبی نے اللہ کے کچھ خاص بندے ہیں صحابہ نے رسول اللہ اللہ کے نبی اللہ کے خاص بندے اللہ کے نبی نے فرمایا ہم اللہ احمد قرآن مجید پڑھنے والے قرآن مجید سیکھنے والے قرآن مجید, مجید یوز کرنے والے اللہ کے خاص خاص بندے ہوتے ہیں اسی لیے نبی علیہ السلام نے قرآن مجید کو سیکھنے پڑھنے اس کو یاد کرنے پر کو بھارا ہے. تو یہ دوسری بات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہوئی ہے کہ قرآن کو پڑھنے والا عام انسان نہیں ہے بلکہ اللہ کا خاص بندہ ہے وہ اس طرح انبیاء اللہ کی جانب سے چنے ہوئے ہوتے ہیں منتخب ہوتے ہیں اسی طرح قرآن مجید پڑھنے والا اللہ کا خاص بندہ ہوتا ہے تیسری اور آخری بات ایک فائدہ اس میں دو فائدے میں بیان کروں گا ایک فائدہ آفس سے متعلق اور دوسرا ان کے ثقافت سے متعلق قرآن جو بچے حفظ کرتے, کرتے ہیں اس کا فائدہ ان بچوں کو دنیا میں بھی ملے گا میں بھی ملے گا سلام فرماتے ہیں اور جمع قبیل قرآن کی روایت شیخ اللہ نے اصل کہا قبر میں جب ایک انسان کو رکھا جاتا ہے نا تو اس کے پاس جو اس کی برائیاں تھیں اس کے متعلق مطلب دیا جائے گا جب اس کو عذاب دینے کے لیے سر کی جانب سے اوپر کی جانب سے عذاب آئے گا تو جو بندہ اپنی زبان سے اپنے سر میں موجود زبان سے قرآن رشید کی تلاوت کیا کرتا تھا قرآن کی تلاوت آپ کے آڑے کھڑے ہو جائے گی اور کہیں گی کہ یہاں سے تو راستہ نہیں ہے عذاب کے لیے

لے کہ کوئی گنجائش نہیں ہے جب پیروں کے جانب سے عذاب دینے کے لیے اس بندے کو کہا جائے گا تو پیروں کے جانب سے وہ نہیں کیا کہ ہم مسجد کو چل کے آتے ہیں یہ پیر گواہی دیں گے کسی پیر کی بنا پر بندہ مسجد چل کے آیا کرتا تھا تو لہٰذا یہاں سے بھی عذاب کا دروازہ بند ہے تو اس طرح سے قرآن مجید جو بندہ پڑتا ہے ایک جانب اور ایک دروازہ عذاب کا اس کے لیے بلاک کر دیا جاتا ہے کہ وہاں نہیں آ سکتا عذاب سر کی داری سے اس کو عذاب نہیں دیا جاتا کہ آپ اسے قرآن کی فضیلت ہیں تو بچے قرآن پڑھتے حفظ کرتے اور سیکھتے ہیں ان کی فضیلت ہیں یہاں بہت سارے سرپرست مرد حضرات بینا اور خواتین بھی ہیں جو والدین جو سرپرست اپنے بچوں کو قرآن مزید حفظ کرواتے ہیں ان کے لیے میں ایک فضیلت بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں آپ یہ دیکھیں بچہ سات آٹھ سال کے عمر میں ہوتا ہے اس کو اتنا شروع نہیں ہوتا والدین محنت پڑھتے ہیں ان کے پیچھے دن رات محنت کرتے اس بچے کو حفظ کے لئے اُبھاتے ہیں اور بچے تمہاروں نہیں حفظ کریں گے کیا ہوتا کیا ماجرہ ہے بعض تو ایسے سمجھتے ہیں اس کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دیکھ کے پڑھیں گے جب جائیں گے گلاس میں استاذ کے سامنے بیٹھیں گے تب ہی معلوم ہوگا اس میں والی ہے جہاں بہت بڑا کردار ہیں اسی ایم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بھی بہت بڑی بہت سنائی مصدق حاکم کی روایت ہیں شاید البانی رحمت اللہ تعالی ہے حسن صحیم ان نبی فرمانتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم من قوال قبال وتعلمہ وعمل به قلب سا یوم القیامتی من نور تو بندہ قرآن سیکھتا ہے قرآن پڑھتا ہے قرآن کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے لیے اس کے سر پہ ایک ایسا تاج رکھا جائے گا ایسا تاج اس کے سر پہ رکھا جائے گا کہ وہ محمد شمس اس کی چمک دمک اتنی ہوگی اتنے کہ سورج کی چمک دمک ہوتی ہے سورج میں جتنی روشنی ہے اس قدر روشنی اس تاج میں رہے گی جو تاج اس کے بعد نبی نے ان تمام والدین کو سرپرست کو بھی اُبارا وَيُقْسَ وَالِدَيْهِ رُلَّتَانًا لَا يَقُومُ بِهِمَ الدُّنْيَا سبحان اللہ جو والدین اپنے بچوں کو قرآن مجید حفظ کرواتے ہیں قرآن کا حافظ بناتے ہیں نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ان کو ایسا لباس پہنایا جائے گا اتنا قیمتی لباس پہنایا جائے گا کہ اس لباس کے سامنے دنیا اور دنیا کی ساری چیزیں ہیچ نظر جب بیکار ہیں دنیا اور دنیا کی ساری چیزیں سب کے سب بیکار نظر آئے گی اس ایک لباس کے سامنے جو لباس کے حافظ اقبام کے والدین کو پہنایا جائے انہیں بھی معلوم نہیں ہوگا کہ لباس کیوں پہنایا جا رہا ہے اتنے سارے لوگوں کے سامنے اتنے سارے, سامنے اتنے سارے لوگ قیامت کے دن ہوں گے ان سب کے سامنے اتنی عزت اتنی تقریب کیوں کی جا رہی ہے وہ حیران پریشان ہو کے فرشتوں سے پوچھیں گے کہ بنا تسلیاں کیا معاملہ ہے ہماری ایسی کون سی نیتیں ہیں جس کی وجہ سے یہ विवाद ہمارے پہا رہا جا رہا ہے فرشتے جواب دیں گے کہ اختی اول تم نے تمہارے بچے کو حافظ قران بنایا تھا

کم از کم اپنے ایک بچے کو تو حافظ بنانا تو دیگر والدین کو کم از کم حافظ بنانا چاہیے کیونکہ یہ بچہ جب تک قرآن پڑھے گا اگر آپ بستر پہ لیٹ کے سو بھی رہے ہو اس کے قرآن پڑھنے کی وجہ سے آپ کے نام آنگال میں نیتیاں نیچے جاتی رہیں گی آپ کام میں مشغول رہیں گے مگر یہ بچہ قرآن پڑھ رہا ہے تو آپ کے نام اعمال میری چی جاتی رہیں گی یہ بڑی خوشیلت ہے اور ایک حد پر دس لے گیا کم از کم

تمام جو مصرفیتیں تھیں اس کا آپ کے بارے یاد رکھا اور ہماری خوشی میں ہمارا ساتھ دینے کے لیے ہمارے ساتھ حاضر ہو گئے وبرکاتہ